देखिए कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ुद इरशाद फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान मजीद को शब क़द्र में उतारा। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम लैलतुल क़द्र क्या है। मैं सिर्फ़ यहाँ पर एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, ये शब क़द्र 1000 माह से बेहतर है, लेकिन इसकी कोई सातें दूसरी रातों से ज़्यादा नहीं होती। ठीक है, हाँ, इसकी घड़ियाँ कोई ज़्यादा नहीं होती। ठीक है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला जो शर्फ जिस चीज़ को अता फरमाए, सुभान अल्लाह, हमें वही मानना चाहिए। बेशक उसमें अपनी अकल के घोड़े नहीं दौड़ाने चाहिए। अब शब क़द्र के भी उतना ही वक्त है जितना और रातों का है, लेकिन ये 1000 माह से बेहतर है। और इसकी वजह एक तो यही है कि इसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ है। तो मैं अपने नाज़रीन और सामीन की तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहूँगा, आजकल हमें एक बीमारी पड़ गई है कि हम अपनी ज़ाहिरी आँखों से एक चीज़ को देखते हैं और फिर कहते हैं यार देखें ना, ये आप अकल से ऊपर की बातें करती हैं, इंसान तो इंसान ही होता है, इंसान सारे एक जैसे होते हैं, रातें सारी एक जैसी नहीं है तो इंसान सारे एक जैसे कैसे हो गए? दिनों पर तो जिस रात में कुरान आया है, अगर उस जैसी कोई रात नहीं, तो जिसके सीने पर कुरान उतरा है उस ज़ात जैसी भी कोई ज़ात नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमें शब क़द्र इस बात का दर्स देती है कि मैं तुम्हें बतौर लंगर मुस्तफ़ा बन के नसीब हुई हूं। तुम नबी के लंगर की हकीकत को नहीं समझ सकते तो मोहम्मद अरबी की हकीकत को कैसे? क्या कहना है, क्या कहना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज असल अल्लाह ताला की बारगाह से माफ़ी मांगने की रात है, और आज जब जनाब जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम फरिश्तों को कहते हैं कि आओ ज़मीन पर चलें, सुभान अल्लाह, तो उनको कहते हैं आज तुम्हें वो नेकी दिखाने में लेके चला हूँ जो नेकी उम्मत मुहम्मदिया की अल्लाह को फरिश्तों की तस्बीह व तहलील से भी ज़्यादा पसंद है। हालांकि फ़रिश्ते मासूम हैं, उनके किसी अमल में ख़ता नहीं होती, लेकिन उम्मत मुहम्मदिया की वो नेकी अल्लाह को फरिश्तों की तस्बीह और तहलील से ज़्यादा पसंद है। फरिश्ते कहते हैं जनाब जिब्राईल अमीन से, हज़रत वो क्या नेकी है? तो आप फरमाते हैं वो है गुनहगार का रो रो के माफ़ी मांगना। जब कोई बंदा अपनी ख़ताओं का एतराफ़ करके अल्लाह की बारगाह से रो कर माफ़ी मांगता है तो ये माफ़ी मांगना रब को फरिश्तों की तस्बीह से भी ज़्यादा पसंद है। क्या कहने मुफ्ती साहब। अच्छा, हमारे यहाँ एक रिवाज है, लोग कहते हैं कि यार हम तो गुनाहगार बंदे हैं, गुनाहगारों की कौन सुनता है? और अल्लाह के बंदे, कोई सुने ना सुने, तुम्हारा रब है वो सुनता है। दुआ करते हुए इंसान को इस बात का यकीन रखना चाहिए कि मैं उस मालिक से मांग रहा हूँ कि जिस मालिक ने अपने दर से मुझे खाली नहीं लौटाना। जब तक मांगने वाले को उसकी रहमत का यकीन ना हो, उसकी दुआ शरफ़ कबूलियत नहीं पाती। और जब वो अपनी गलतियों को एतराफ़ करके अपने मालिक की रहमत पर यकीन करके दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसे शरफ़ कबूलियत अता फरमाता है। और ये भी पढ़ा जा रहा था कि मांग लो चश्मे तर मांग लो। आय हाय हाय, ये चश्मे तर बड़ी नेमत है। बेशक बेशक, और ये अल्लाह का ख़ास फजल है। हमारे यहाँ मुख्तलिफ हवालों से और मुख्तलिफ चीज़ों के लिए रोने का रिवाज है। जी जी जी। अगर हमें रोना भूल गया है तो खौफ खुदा से रोना भूल गया है। जी बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। खौफ खुदा से रोना और चश्मे तर, ये इतना बड़ी सआदत है कि हमारे प्यारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वजाहत के साथ ये बात कह दूं, ज़ाते रसूल के साथ गुनाह का कोई ताल्लुक नहीं, गलती का कोई ताल्लुक नहीं। गुनहगारों का ताल्लुक रसूल से हो तो गुनहगार भी बख्शे जाते हैं। सुभान अल्लाह। अब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मासूम होकर, हर किस्म की खताओं से पाक होकर अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगते थे, या अल्लाह मुझे अपने खौफ से रोने वाली आंखें अता कर। तो ये चश्मे तर, खौफ खुदा से रोने वाली आंख मांगना, ये भी सुन्नत रसूल करीम। सुभान अल्लाह। और रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक इरशाद गिरामी है। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस तरह जानवर के थन से निकला हुआ दूध जी जी वापस नहीं जा सकता, इसी तरह जो आंख खौफ खुदा से रोती है उसको जहन्नम में नहीं जलाया जा सकता। तो आज की जो बुनियादी तौर पर रात है, वैसे आज की रात नहीं, इसका तो बतौर ख़ास जिक्र है। जब पहली रमज़ान मुबारक का चांद दिखाई देता है, रब अजाब के दरवाजे बंद कर देता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर देता है, रहमत के दरवाजे खोल कर उसकी तरफ से ये सदा लगवाई जाती है, ए गुनाहों में ज़िंदगी गुजारने वालों बाज आ जाओ, माह रमज़ान आ गया। और ए खैर के मुतलाशियों मुतवज्जे हो जाओ, माह रमज़ान आ गया। इसमें कोई लम्हा भी ऐसा नहीं कि जिस लम्हे में इंसान अल्लाह की बारगाह में
درخواست کرے اور اب درخواست قبول نہ کرے. سبحان اللہ. آج تو پھر شب قدر ہے. اور ابھی مفتی صاحب نے آپ کو بتایا رب سے مانگنا، جی رب سے مانگنا تو کسی چیز کا کوئی جو شرعن جائز ہے، مشروع چیزیں ٹھیک ہے، لیکن آج کی رات بھی اگر ہماری توجہ مادی چیزوں کی طرف رہے تو فرشتے کم از کم یہ تو محسوس کریں گے کہ اللہ کے بندو ہم تمہاری زیارت کے لیے ہیں اور تم پھر مادی چیزوں میں رب منا لو، سب کچھ مل جائے گا. میں جو مانگیے کوئی اس میں وہ نہیں، آپ اولاد کے حوالے سے مانگیں، مال و دولت مانگیں، سب وہ ہے، لیکن افضل کیا ہے؟ افضل اصل میں بنیادی طور پر مفتی صاحب نے جو رسول اللہ علیہ السلام کی عطا کردہ دعا اور سکھائی ہوئی سیدہ عائشہ پاک کو بتائی ہے. بنیادی طور پر جب آپ اپنے مالک سے معافی مانگ کے مالک کو منا لیتے ہیں تو دونوں جہان ہی آپ کے ہو جاتے ہیں. درست بات ہے. پھر اس مسئلے میں یہ دے دے وہ دے دے. آج کل بنیادی طور پر آج کی جو رات ہے وہ مالک کو منانے کی رات ہے. سبحان اللہ. اللہ سے بخشش مانگنے کی رات ہے. رسول اللہ علیہ السلام کی حدیث پاک ہے، سرکار نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر لہ ما تقدم من ذنب او کما قال. سرکار نے فرمایا جو شب قدر کو ایمان کی حالت میں اور اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے قیام کرتا ہے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو معاف کر دے گا اس کے لیے ساری رحمت کے دروازے اس کے لیے کھل جائیں گے. ہمیں سب سے پہلی بات تو یہ، آج جب ہم اللہ کی بارگاہ میں قیام کریں یا سوال کریں، سب سے پہلے اپنے ایمان کی کیفیت ہمیں دیکھنی چاہیے. ہمارے ہاں یہ ہے جی سب کچھ رہنے دیں، بس اللہ غفور ہے، اللہ کریم ہے. نبی پاک نے قید لگائی ہے قیام کرو گے حالت ایمان میں. اور ایمان کس چیز کا نام ہے؟ میں اس کو اگر بالکل شارٹ کر کے بتاؤں، رسول اللہ علیہ السلام کی ذات گرامی سے وفا اور محبت کا نام ہے ایمان. جو بندہ میرے پاک نبی علیہ السلام کی محبت سے اپنے سینے کو آباد کر کے راہ خدا میں کھڑا ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے، تو مالک پھر اس کی اوقات نہیں دیکھتا، مصطفیٰ کی ذات سبحان اللہ. اچھا دوسری بات ہے احتساباً. ہمارے ہاں یہ بڑی پرابلم ہے، ہم اپنے احتساب کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. رسول اللہ علیہ السلام کا ایک فرمان مجھے یاد آیا، داتا صاحب نے کشف المحجوب میں اسے نقل کیا ہے، اذا اراد اللہ بالعبد خیرا بصرہ بعیوب نفسہ او کما قال. کہ جب اللہ کسی بندے سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو اس کے عیب دکھاتا ہے. سبحان اللہ. شاہ صاحب جب تک ہمیں اپنی غلطیاں ہی نظر نہیں آئیں گی تو پھر معافی مانگنے کا تصور کیسے ہوگا؟ بالکل ٹھیک بات. ہمارے ہاں مصیبت یہ ہے کہ دنیا جہان کے عیب ہماری آنکھ دیکھتی ہے اور اتنا بد نصیب ہے کہ ذرا اپنے گریبان میں نہیں دیکھتی. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، وہ نہ بھی بتائیں تو ان کی شکل و صورت بتاتی ہے کہ ان کا کافی عالم گناہ سے تعلق ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنا جب تعارف کروا رہے ہوتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ فرشتوں کی دنیا سے ہیں. کوئی عالم ہو، کوئی پیر ہو، کوئی خطیب ہو، کوئی کسی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، مالک کی نظر میں تو سب کچھ ہے. کم از کم اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہوئے اعتراف گناہ تو کرو نا. معافی تو بعد میں ہوتی ہے. اور ایک مفتی صاحب نے بات کی تھی، اس پر میں ایک حدیث کر کے ختم کرتا ہوں اپنی گفتگو کو. مفتی صاحب نے کہا تھا کہ لوگوں کو معاف کرنا تمہارے اندر ہونا چاہیے. رسول اللہ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، اس پر سماعت فرمائیے. حضور نے فرمایا جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے اللہ بخش دے، اسے چاہیے وہ اس کے بندوں کو معاف کر دے. واہ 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 واہ. ہماری تھوڑی سی پاور ہو تو ہم کہتے ہیں جو ہمارے ہتھے میں آ جائے اسے رگڑا لگا دیں. جس کے قبضے میں کائنات ہے، اور جس کے قبضے میں پوری کائنات ہے، وہ ہمارے کتنے جرم دیکھ کر پھر درگزر فرماتا ہے. ہمیں اس سے مغفرت چاہیے. اس کا کنبہ ہے مخلوق، کو درگزر کرنا. واہ واہ واہ. میری مخلوق میرا کنبہ ہے. کیا کہنے. جی بالکل، وہ اعتکاف کی بات آ گئی تو الحمدللہ یہ اعتکاف رسول اللہ علیہ السلام کی سنت مبارکہ، اور اس میں اعتکاف میں ایک حکمت یہ بھی ہے تاکہ امت کے کچھ لوگ تو ایسے ہوں کہ جو آخری عشرہ پورا جاگ لیں اور انہیں لیلۃ القدر نصیب ہو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو اجتماعی طور پہ فائدہ. پھر رسول اللہ علیہ السلام کی اپنی سنت مبارکہ تھی کہ نبی پاک علیہ السلام آخری عشرے میں اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے. ٹھیک ہے. اور خود بھی رسول اللہ علیہ السلام بیدار رہتے تھے. ٹھیک ہے. پھر شب قدر کی تلاش کے لیے ہمارے لیے تو اتنا کافی ہے، ہمیں رسول اللہ علیہ السلام کے نوکر. سرکار نے فرمایا اسے آخری عشرے میں تلاش کرو. ٹھیک ہے. ہمیں آقا کے حکم کی تعمیل میں تلاش کرنی چاہیے. حضور کے لنگر سے مل جائے گی انشاءاللہ. اور پھر یہ شب قدر کو
یہ جو جیسے آپ پہلے بتا رہے تھے کہ سرکار تشریف لائے بتانے کے لیے اور پھر دو آدمی جھگڑا کر رہے تھے، سرکار نے پھر بتایا، اس میں بھی حکمت یہ تھی کہ اگر بتا دیا جاتا تو اس میں مسائل ہوتے ہیں۔ اور اب اس لیے نہیں بتایا گیا کہ آپ ایک طاق رات کی تلاش میں پورا عشرہ اللہ کی عبادت میں تو گزار لیں گے۔ مسئلہ تو طاق رات کا نہیں ہے، مسئلہ تو رب کی عبادت کا ہے۔ اور بزرگ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو قدر ہو جائے نا راتوں کی تو ہر رات شب قدر بن سکتی ہے۔